सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے محترم عزیزو، آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں ایک نیا چینل جس کا نام مسلمز ٹیوبز ہے لے کر حاضر ہوا ہوں، جس میں ہم روزانہ قرآن و احادیث کے حوالے سے نئی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ ان ویڈیوز سے آپ کو روزمرہ کی زندگی گزارنے میں بہت زیادہ مدد ملے گی۔ بدلے میں آپ لوگوں سے اتنی التماس ہے کہ آپ لوگ میری اس محنت کے بدلے میرے چینل کو سبسکرائب کر کے اور ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے صدقہ جاریہ میں حصہ لیں۔ پیارے ناظرین، دین اسلام کے کام کو پھیلانے میں آپ کا ساتھ چاہیے، چینل کو سبسکرائب کریں۔ پیارے دوستو، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا اور مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ امید کرتا ہوں کہ ان ویڈیوز سے آپ لوگوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، آپ لوگ ان ویڈیوز کو دیکھ کر خود بھی فائدہ اٹھائیں اور اپنے دوستوں اور عزیزوں کو بھی شیئر کر کے صدقہ جاریہ میں حصہ لیں۔ چینل کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اور یاد رکھیں، دین اسلام کے اس عظیم الشان کام کو پھیلانے کے لیے آپ ہمارا ساتھ دیں، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔